صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ محبت کے ساتھ پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا ہو سکو آسر ہیں مٹھے مدنی دے جنہوں جنہوں ہیں آکھے سبحان اللہ سکو آسر ہیں مٹھے مدنی دے ساڑھے حالت کرم ہزار حسین صدیق عمر عثمان و علی او ساڑھے حامی چارے یار حسین بو بکر و عمر عثمان و علی بو بکر و عمر عثمان و علی بو بکر و عمر عثمان و علی صدیق عمر عثمان و علی وہ ساڑھے حامی چارے یار حسین تے ہو سی کہر دی گرمی حشر دے دل اوتھے جلوہ گر سرکار حسین او جندے تابش سہرے گاندے ہاں او دے لب ہلسن بیڑے پار حسین آنکھو سبحان اللہ۔ بہت ہی خوبصورت کلام، مشہور زمانہ کلام، اور مجھے یقین ہے کہ آپ سب کو آتا ہے اور آپ سب نے میرے ساتھ مل کر پڑھنا ہے۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے ہیں سب پانے والے، میرا دل بے چمکا دے چمکانے والے، میرا دل بے چمکا دے، سارے بولو میرا دل بے چمکا دے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے،
اور کبھی غوث و خواجہ کے نعروں سے الجھے، کبھی اولیاء کے مزاروں سے الجھے، آقا جی تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے، تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے، تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے، منکر عجب کھانے ورانے والے ہیں، منکر عجب کھانے ورانے والے، میرا دل بھی چمکا دے۔ اور یہ جو کھاتے ہیں ساتھ الجھتے بھی ہیں، ان کے متعلق شاعر کیا لکھتا ہے؟ یہ نجدی منافق منافق ہے واللہ، غلاظت کا پل کے بلندہ ہے واللہ۔ عقیدے کی بات، جو مردہ کہے تجھ کو وہ مردہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، میری چشم عالم سے چھپ جانے